السلام علیکم بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع کرتے ہیں اللہ کے نام سے جو بہت مہربان ہے اور نہایت رحم کرنے والا ہے آج کا جو ہمارا ویڈیو ہے دیٹ از آن قرآن اردو ٹرانسلیشن سورہ 90 سورہ البلاد بہت بہترین ہونے والا ہے آئی ریکویسٹ یو گائز سٹارٹ ٹو اینڈ تک پورا دیکھیے گا بیکاز ریسائٹ کرنا اینڈ اس کو سننا اس کو پڑھنا اٹس امپورٹنٹ بٹ سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے اس کو سمجھنا اپنی زندگی میں عمل کرنا تو ہم وہی کر رہے ہیں سمجھ بھی رہے ہیں اینڈ آپ تک پیغام بھی پہنچا رہے ہیں اینڈ بالکل پلیز مانیے گا اس کو جو بھی قرآن میں لکھا ہوا ہے پڑھیے جانیے سمجھیے تو بنا ٹائم ویسٹ کے لیٹس سٹارٹ آور ویڈیو شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے میں اس شہر یعنی مکے کی قسم کھاتا ہوں اور تم اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسی شہر میں تو رہتے ہو اور سب کے باپ یعنی آدم اور اس کی اولاد کی قسم کہ ہم نے انسان کو محنت و مشقت میں رہنے والا بنایا ہے کیا یہ خیال کرتا ہے کہ اس پر کوئی قابو نہ پائے گا کہتا ہے کہ میں نے بہت سا مال برباد کر دیا کیا اسے یہ گمان ہے کہ اس کو کسی نے دیکھا نہیں بھلا ہم نے اس کو دو آنکھیں نہیں دی اور زبان اور دو ہونٹ نہیں دیے یہ چیزیں بھی دیں اور اس کو خیر و شر کے دونوں رستے بھی دکھا دیے مگر یہ گھاٹی پر سے ہو کر نہ گزرا اور تم کیا سمجھے کہ گھاٹی کیا ہے کسی کی گردن کا چھڑانا یا بھوک کے دن میں کھانا کھلانا کسی رشتہ دار یتیم کو یا مٹی میں پڑے کسی نادار کو پھر ان لوگوں میں بھی شامل ہوا جو ایمان لائے اور جو صبر کی نصیحت اور ایک دوسرے کو مہربانی کی تلقین کرتے رہے یہی لوگ اچھے نصیب والے ہیں اور جنہوں نے ہماری آیتوں کو نہ مانا وہی برے نصیب والے ہیں یہ لوگ آگ میں بند کر دیے جائیں گے گائز یہ تھا ہمارا ویڈیو آن قرآن اردو ٹرانسلیشن سورہ 90 سورہ البلاد بہت بہترین تھا بہت ہی زیادہ صحیح طریقے سے انہوں نے سمجھایا ہے نا اینڈ جو اللہ کی نصیحت نہیں مانتے ہیں جو اللہ پہ ایمان نہیں لاتے ہیں یہ جان کے بھی کہ یہ چیز سچ ہے اینڈ ان کو پتہ ہے یہ چیز ٹرو ہے آئی وش اللہ سب کو ہدایت دیں اور اچھے رستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائیں اینڈ بہت ہی بہترین تھا ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں شبا خیر بائے ٹیک کیئر سی یو